बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी मार्च 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, सबसे पहले मार्च 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस थोड़ी सी लेट हुई हैं। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मार्च में दो बहुत बड़े ज़ोडिएक इवेंट हुए हैं। 3 मार्च को लगने वाला ग्रहण ब्लड मून इंतहाई ख़तरनाक और इंतहाई जो है वो पावरफुल इम्पैक्ट लेके आया 12 के 12 बुरूज के ऊपर। और दूसरा इसी मार्च के आखिरी जो है वो दिनों में, यानी तीसरे हफ्ते में, ज़ोडिएक साइंसेस का सबसे बड़ा इवेंट नौरोज़, ज़ोडिएक चेंज ऑफ ईयर। नौरोज़ जब आता है तो उसकी चीज़ें, उसकी सीक्वेंस, उसका सारा कुछ बनता है, तो वो बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट डालते हैं। तो इसलिए ये जो मार्च 2026 की प्रेडिक्शंस आपकी खिदमत में आ रही हैं, इसमें हमने नौरोज़ को भी देखा, इसमें हमने जो है वो ग्रहण के असरात को भी देखा है, इसमें हमने सन साइन, मून साइन, एक एक चीज़ को बड़ी तफसील से देखा है। इसलिए इसकी प्रेडिक्शंस थोड़ी सी लेट ज़रूर हुई हैं, लेकिन मैं रिक्वेस्ट यही करूँगा कि इसको लाजमी मुकम्मल तौर पे सुनिएगा, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने जा रही है। दूसरी बात यह है कि जब भी हम जो है वो वीडियो आपकी खिदमत में पेश करते हैं तो आपसे कुछ गुजारिशात ज़रूर करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें, और जो है वो आपकी मोहब्बत का एहसास तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। अपनी मोहब्बत का एहसास हमें अपने मैसेजेस में, अपने कमेंट्स में, अपने जो है वो जो भी आपकी ईमेल्स हैं उसमें हम तक ज़रूर पहुंचाते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है और जाहिर सी बात है वो हमें इनकरेज करता है कि हम बेहतर से बेहतर चीज़ आपके लिए जो है वो पेश करते रहें और आपको जो है वो अच्छे से अच्छा कंटेंट देते रहें। इंशाल्लाह हम उसके ऊपर पूरी कोशिश करते रहेंगे। निज़ाम बुरूज के 12वें यानी आखिरी स्टार पाइसेस का जिक्र कर लें तो पाइसेस के लिए ये महीना मार्च 2026 मजमूई तौर पर कुछ थोड़ा सा वीक साबित हो सकता है। इस महीने में अपने आप के ऊपर आपको काम करना है, अपने आप को मजबूत रखना है, और क्योंकि इस महीने के दौरान सैटर्न के असरात जो है आपकी एनर्जी, आपकी जो है वो जिस्मानी हालत को मुतासिर कर सकते हैं। जबकि इस वक्त सन, मार्स, मरकरी, वीनस और राहु ये भी आपके हेल्थ के मसाइल को प्रवोक करें, तो हेल्थ के मसाइल के ऊपर बिल्कुल 100% गौर करें। अखराजात में इजाफा होगा जो थोड़ी बहुत परेशानी का बायस बन सकता है। ख़ानदानी ताल्लुकात बहरहाल इत्मीनान बख्श होंगे, घरेलू ज़िंदगी बड़ी खुशगवार रहेगी, मोहब्बत के मामलात भी बहुत अच्छे रहेंगे, अच्छे रिजल्ट ओरिएंटेड रहेंगे, मोहब्बत का रिश्ता मजबूत होगा, बाहमी खुशी में इजाफा होगा, बच्चों की तरफ से, स्पाउस की तरफ से सपोर्ट होगी। लेकिन इस वक्त नेगेटिव रिलेशंस का मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ। लस्ट की पीक 12 के 12 स्टार्स में बढ़ रही है। उसकी वजह ये ग्रहण के असरात हैं, एक्वेरियस में 5-6 स्टार्स का इकट्ठा होना है। उसके इम्पैक्ट्स जो है वो मैंने ग्रहण वाली वीडियोस में बड़ी तेज तफसील से बयान किए हैं, इसलिए तो ये वीडियो थोड़ी सी लेट हुई है। बहरहाल जो है वो इस वक्त अगर आप नेगेटिव रिलेशंस की तरफ जाते हैं तो रिश्ते ख़राब होंगे, और अगर आप पॉजिटिव रिलेशन की तरफ रहते हैं तो बहुत ही अच्छे होने के साथ साथ आपकी चीज़ें आपकी हैं। आप वक्त के साथ साथ हालात में बेहतरी आ सकती है। रिश्तों को बेहतर रखने के लिए समझदारी और पाकीज़गी बहुत ज़रूरी है। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए ये महीना मौजूद रहेगा, इन्हें मेहनत का पूरा सिला मिलेगा। बहरहाल कुछ मुखालफीन आ सकते हैं, कुछ रुकावटें आ सकती हैं। कारोबारी अफराद को बैरून मुल्क ज़राए से माली फ़ायदे होने के इम्कानात काफ़ी हैं, और मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम खुलने के चांसेस हैं। तलबा के लिए महीना मजमूई तौर पे काफ़ी बेहतर साबित हो सकता है। कैरियर की बात कर लें तो प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से ये महीना काफ़ी बेहतर है, पॉजिटिव नताइज हैं। काम की जगह पे आपकी पोजीशन मजबूत है, आपकी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, और मेहनत ज़रूर कीजिए, मेहनत आपकी बिल्कुल रायगा नहीं जाएगी। तजर्बे से फ़ायदा हासिल होगा आपको। अपने विजन को ब्रॉड रखें, अपनी सोच के मुताबिक करें, लोगों को आपके मामलात को टेक ओवर करने मत दें, अपनी मर्ज़ी से अपने बिज़नेस के, अपनी चीज़ों के फ़ैसले करें। मुनासिब इनाम भी आपको मिल सकता है, तारीफ़ भी मिल सकती है। सीनियर्स या आपके कारोबार में जो आपके कामयाब लोग हैं उनकी तरफ से आपको रहनुमाई मिल सकती है। अगर जॉब में हैं आप तो आला अफसरान के साथ ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं, मदद आपको मिल सकती है। कुछ अफराद आपके काम में रुकावट भी डालने की कोशिश करेंगे क्योंकि नेगेटिविटी तो होगी। थोड़ा सा मोहतात रहें, बहस मुबाहिसे से गुरेज कर लें तो चीज़ें ठीक हैं। कारोबार करने वालों के लिए ये महीना काफ़ी फ़ायदेमंद है। लॉन्ग टर्म मनसूबाबंदी से बहुत फ़ायदा होगा। गैर मुल्की तजारत में बेहतरी ज़रूर आएगी। मल्टी नेशनल इदारों से वाबस्ता अफराद को ख़ास फ़ायदे मिल सकते हैं। कारोबार में तरक्की और नए मौके भी आ सकते हैं। फाइनेंसिस की बात कर लें तो फाइनेंसिस के हवाले से ये महीना कुछ थोड़ा बहुत चैलेंजेस से भरपूर हो सकता है। अखराजात में गैर मुतवक्को इजाफा होगा, और वो मुतवक्को इजाफा आपकी आमदनी के मुकाबले में ख़र्चा ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से दबाव महसूस होगा। बाज़ ज़रूरी अखराजात जो है होंगे उनसे बचना भी मुमकिन नहीं होगा, और कुछ वैसे तो कुछ खर्चे मजहबी मामलात में हो सकते हैं। आपके जो मजहबी मामलात हैं
وہ جو ہے وہ اس میں کچھ خرچہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ باعث برکت ہوگا آپ کے لیے۔ غیر ضروری اخراجات میں بار بار کہہ رہا ہوں، اس سے اجتناب کیجیے گا، بجٹ کو بنا کے آگے بڑھیں، بجٹ پہ خاص توجہ دیں، اور ورنہ فائنینشیل عدم استحکام پیدا ہو سکتا ہے۔ مہینے کے آخر تک اخراجات میں کچھ کمی محسوس ضرور ہوگی، لیکن اوورآل چیزیں اچھی ہوں گی، دولت جمع کرنے کے موقع پیدا ہوں گے، کام کیجیے، کامیابی ضرور ملے گی۔ مالی معاملات بہت بہتر ہیں، کنٹرول کر کے رکھیں گے تو چیزیں اچھی رہیں گی، سمجھداری سے خرچ کرنے سے آپ کی صلاحیت بڑھے گی۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں یہ مہینہ کافی اچھا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ محبت کے رشتے پازیٹیو ہوں، پاکیزگی کی بنیاد پہ ہوں، بہت کامیاب رہیں گے، باہمی تعلق بڑے مضبوط ہوں گے۔ ہاں یہ ہے کہ آپ کے اسپاؤس یا لائف پارٹنر کی ہیلتھ کے حوالے سے تھوڑی بہت تشویش ہو سکتی ہے، ہمدردی اور تعاون سے رشتے بہت بہتر ہوں گے۔ بردباری اور اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے سے غلط فہمیاں دور ہوں گی اور محبت میں بھی اضافہ ہوگا۔ لیکن اگر آپ اپنے رشتوں میں نیگیٹیوٹی کو ایڈ کریں گے، جیسا کہ میں بار بار بتا رہا ہوں کہ 12 کے 12 سٹارز میں اس مہینے میں لسٹ کی پیک بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اور نیگیٹو ریلیشنز، ملٹیپل ریلیشنز بہت زیادہ ہونے کے چانسز ہیں، اور یہ منفی محبت بہت نقصان بھی کرے گی۔ اس لیے اپنے آپ کو جتنا اللہ کے قریب رکھ سکتے ہیں اور اپنے رشتوں کو درست سمت میں رکھ سکتے ہیں وہ رکھیے، تاکہ آپ کو کامیابیاں ملیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے بعض اوقات بحث یا تلخی وہ نقصان دہ ہو سکتی ہے، اور ایسی صورت میں اپنے اسپاؤس کے ساتھ لائل نہ رہنا، یا اپنے رشتوں کو عزت نہ دینا، یا اپنے رشتوں کو جو ہے وہ ان کے اوپر بے جا دباؤ ڈالنا نقصان کا باعث ہوگا۔ اپنے اسپاؤس کو ویٹیج دیں، اپنے اسپاؤس کی نیڈز کا احساس کریں، اپنے اسپاؤس کے ساتھ محبت کریں، پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ بات چیت سمجھداری سے رشتے بہتر ہو سکتے ہیں۔ اگر یہ نہیں ہوگی اور ایسی صورت میں کوئی تھرڈ پرسن آپ کے رشتوں کے درمیان آ سکتا ہے، شک شبے پیدا کر سکتا ہے، کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے کہ جو آپ کے رشتوں کو خراب کر دے۔ وہ ویسے بھی نیگیٹو ریلیشنز ہیں اور بریک اپس کی شرح بڑھی ہوئی ہے، تو کسی تیسرے فرد کو کسی صورت میں بھی اپنے رشتوں کے درمیان آنے کی جو ہے نا یا مداخلت کرنے کی اجازت نہ دیں، نقصان ہو جائے گا۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی معاملات کے لحاظ سے یہ مہینہ مجموعی طور پہ تو بہتر ہے۔ خاندان کے کسی فرد کے بیرون ملک جانے کے امکانات ہیں، اور وہاں سے فائدے کے چانسز بھی ہیں۔ اہل خانہ کی خوشی کے لیے کچھ اخراجات تو ہو سکتے ہیں، لیکن اوورآل وہ فائدہ مند ہوں گے۔ گھر میں کوئی خوشی کی کوئی تقریب ہو سکتی ہے، کوئی مذہبی تقریب ہو سکتی ہے، جیسے خاندان کے افراد کا آنا جانا لگا رہے گا، تو میزبانی میں اور جو ہے وہ مہمانداریوں میں بھی کچھ خرچہ زیادہ ہو جائے گا، تو اس کو دل پہ مت لگائیے۔ گھر کے ماحول میں محبت اور ہم آہنگی ہے، اگر آپ جذباتی نہ ہوں اور نیگیٹو سوچوں کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں۔ بزرگوں کو عزت اور وقار جو ہے وہ مل رہا ہے، اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ گھر میں کوئی خوشی کی تقریب ہوگی یا کوئی مذہبی تقریب ہوگی، جس سے گھر والوں کا آپس میں ریلیشن بڑا مضبوط ہو جائے گا۔ خوشی اور مالی مدد کا سبب جو ہے وہ بنتا رہے گا، اور والد کی رہنمائی مسلسل حاصل ہوگی، اور ان سے صحت میں بہتری آئے گی۔ ہاں گھر میں کوئی بزرگ خاتون، وہ والدہ یا بڑی بہن وغیرہ کوئی بھی ہو سکتی ہیں، ان کی ہیلتھ کا دھیان رکھیں۔ ہیلتھ کے معاملات میں یہ مہینہ کافی ویک ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے، خاص طور پہ بہت احتیاط کرنی ہے، کیونکہ اس وقت میں آپ کی امیونٹی ڈاؤن ہو سکتی ہے، آپ کا میٹابولزم اور آپ کی گٹ بہت سینسٹیو ہے، آپ کی ریپروڈکٹری ہیلتھ سینسٹیوٹی بہت زیادہ بن رہی ہے، اور ایسی صورت میں جو مسائل، مطلب ان تینوں کے علاوہ جو عام مسائل بھی ہو سکتے ہیں، اس میں آپ کی باڈی میں کیلشیم اور وائٹامن کے بیلنس کی وجہ سے کچھ جوڑوں کا درد یا مسکولر پین وغیرہ ہو سکتی ہیں، آنکھوں میں جلن یا آنکھوں کا کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، اور خاص طور پہ آپ کے پاؤں میں، ایڑی یا پاؤں میں کوئی چوٹ لگ سکتی ہے، کوئی موچ وغیرہ آ سکتی ہے، کوئی دباؤ آ سکتا ہے، اور کوئی تھوڑا بہت ذہنی دباؤ بھی بڑھ سکتا ہے۔ بہت احتیاط کیجیے گا۔ اپنے علاج کے بارے میں بالکل کسی طرح کی لاپرواہی مت کیجیے گا۔ ڈائٹ اچھی رکھیں، دیکھ بھال بہتر رکھیں، اور کوئی چھوٹے موٹی چیزوں کو بھی لائٹ نہ لیں، تو بہت کامیاب ہیں، اللہ بہترین کرنے والا ہے۔ لکی نمبرز کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 7 ہے۔ جیم سٹون کا جو ہے، لکی جیم سٹون کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں ایکوا مرین بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ صدقے کا ذکر کر لیں تو صدقہ اس مہینے میں گرین کلر کے کپڑے کا، یا پھر جو ہے وہ انڈا یا ایک سے زیادہ انڈے کا، ایک انڈا یا ایک سے زیادہ انڈے کا صدقہ بہت زیادہ اس مہینے میں سپورٹیو رہے گا۔ لکی ڈے آپ کے لیے جمعے کا دن بہت زیادہ لکی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لکی کلر کی بات کر لیں تو لکی کلر اس مہینے میں گرین کے سارے شیڈز آپ کو بہت ہی زیادہ سپورٹیو اور بہت زیادہ باعث برکت ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ بہت کرم نوازی کرے گا، اور اللہ آپ کے اوپر جو ہے وہ رحمت کا سایہ ضرور بنا کے رکھے گا۔ سورت آف دا منتھ کی بات کر لیں تو سورت آف دا منتھ میں خاص طور پہ سورہ القاریہ کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ باعث برکت اور باعث رحمت ثابت ہوگی۔ اور جو چیز ناظرین سب سے زیادہ اہم ہے، جو سب سے زیادہ ضروری ہے، جو سب سے زیادہ باعث برکت ہے، جو سب سے زیادہ باعث کرم ہے، وہ ہے درود پاک۔
سرور انبیاء سرکار ختم مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ اللہ خود کہتا ہے کہ اے اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود بھیجتے ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی ان کی بارگاہ میں درود اور سلام بھیجا کرو۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین اور ان کی آل پاک سے محبت بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس کا جو ہے وہ پریکٹیکل اظہار، سب سے پہلا اظہار درود پاک کا نذرانہ عقیدت، پیار، خلوص اور محبت کے ساتھ پیش کرنا ہے۔ وہ ضرور پیش کرتے رہیں، آپ کی زندگی میں روشنی آ جائے گی اور یہ حالات بہت ہی اچھے ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، یہ اکثر آپ سے یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ یہ کس کے لیے ہوتی ہیں، تو یہ سن سائن اور مون سائن دونوں کنڈیشنز کو ہم مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ یہ اس کو فائنلائز کرتے ہیں، اس لیے اور جو ہے خاص طور کے اوپر ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں اور اپنی محبت کا احساس ہم تک ضرور پہنچاتے رہیں۔ ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔